अब पेश है गुड मॉर्निंग JNK। नाज़रीन आदाब, गुड मॉर्निंग JNK प्रोग्राम का एक ताज़ा शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपका मेज़बान तबरेज़ मदनी और आज इस प्रोग्राम में मेरा साथ दे रहे मेरे साथी अशफाक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अशफाक। अल्लाह का करम, आप कैसे हैं? खैरियत से। आप कैसे चल रहे हैं आपके रोजे? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, मेहरबानी अल्लाह ताला की, अल्लाह का एहसान है। बिल्कुल जी, और शुक्र उस ज़ात का जिसने इस साल भी हमें मौका दिया कि हम रोज़े रखें और माह रमज़ान के इस महीने, बाबरकत महीने में नमाज़ों का एहतमाम करें, रोज़ों का एहतमाम करें, उसके साथ साथ आजिज़ी इनकी सारी दुआओं का एहतमाम करें। तो और आखिरी अशरा चल रहा है तबरेज़ भाई, आप जानते हैं कि ये आखिरी अशरे के आखिरी लम्हात चल रहे हैं। माह रमज़ान अब जाने को है और उसके साथ साथ आप देखें इबादत गाहों में जिस तरह से भीड़ होती थी, और कोशिश करेंगे इंशाल्लाह अब माह रमज़ान तो इख्तिताम को होने जा रहा है, उसके बाद भी इस भीड़ को जारी रखेंगे, नमाज़ों का इसी तरह से एहतमाम करेंगे। उसके साथ साथ जिस तरह से हमने इस पूरे महीने में सदकात का एहतमाम किया, नमाज़ों का एहतमाम किया, और यही करेंगे पूरे साल, इसी लगन में रहेंगे। तबरेज़ भाई, जब आखिरी लम्हात होते हैं और माह रमज़ान जब जाने को आता है, एक मोमिन के लिए ये अफसोस द चीज़ होती है और दिल रंजीदा होता है कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जब ये मौका दिया होता है, आप जानते हैं कि जो अशखास पिछले माह रमज़ान में हमारे साथ थे वो इस साल मौजूद नहीं थे, और जो अशखास इस माह रमज़ान में हयात थे पर कुछ वजूहात की वजह से वो रोज़ा नहीं रख पाए, है ना। और उसके साथ साथ अगले साल क्या पता हम में से कौन हो या ना हो। इस माह रमज़ान में कोशिश हमने की अल्लाह ताला का जो कुर्ब है वो हासिल करे, और शब बेदारियाँ भी चल रही थी उसके साथ साथ, है ना। और जब आप देखें कि जो भी फर्जंदाने तौहीद होते हैं वो मौका गंवाने की कोशिश कभी नहीं करते, वो हमेशा इस लगन में रहते हैं कि अल्लाह ताला ने जो मौका फराहम किया हुआ है इस मौके को हम हाथ से जाने ना दें। जी, और अशफाक कहीं ना कहीं अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें, ये बाबरकत महीने में एक वाहिद चीज है जिस पे कदगन होता है, जो पूरे साल आप कर सकते हैं, वो सिर्फ इस महीने में उस पे कदगन होता है, वो होता है खाना पीना। उसके अलावा जो भी कोई अमल है वो पूरे साल आप कर सकते हैं। जी, आप पूरे साल नमाजों की अपनी जो है उसको तो पाबंदी रख सकते हैं नमाजों की। आप पूरे साल सदकात ज़कात कर सकते हैं, उसमें कोई पाबंदी नहीं है। आप पूरे साल अपनी जुबान का जो है रोजा उसको रख सकते हैं, आंखों का रोजा रख सकते हैं, हाथों का, पैरों का, अपनी सोच का रोजा रख सकते हैं, वो पूरे साल आप कर सकते हैं। शब बेदारी आप पूरे साल कर सकते हैं। जी हाँ, सिर्फ फर्क इतना है कि इस महीने में जो भी कोई अमल आप करते हैं उसका जो आपको सिला मिलता है वो 70 गुना मिलता है, लेकिन बाकी पूरे साल अगर आप वो करें उसका सिला जो मिलेगा वो सिर्फ 1 मिलेगा। लेकिन ये जो ट्रेनिंग क्लास होती है 1 महीने की, ये ट्रेनिंग क्लास हासिल करने के बाद हर एक मोमिन के लिए ये ट्रेनिंग क्लास ऐसी होती है कि पूरे साल के लिए उसको ये वो कहते हैं सिलेबस मिल जाता है, वो पूरा साल इस पर अमल करने की कोशिश करते हैं। और अफसोस होता है कि ये महीना हमसे छूट रहा है और अब अगले साल तक हमें इंतजार करना होगा, और अगर अल्लाह ने जिंदगी दी तो अगले साल फिर हमें मौका मिलेगा इंशाअल्लाह। ये महीना जो है इसे जीने का, इससे मैक्सिमम जो है अमल इस महीने में करने की और मैक्सिमम जो है फजीलत हासिल करने की। तो ये महीने की जो है कुछ चीजें कि जो हमें ध्यान में रखनी है कि जो हमने इस महीने किया वो हम कंटिन्यू करें अपने पूरे साल अगले रोजों तक, और फिर अगले रोजे फिर से ये क्लास मिलेगी। वो क्लास नहीं होगा, वो आपको एक
वो कहते हैं ना वो आपको एक वो मिलेगा, बोनस मिलेगा। वो बोनस ये होगा कि आप अगले साल जब रोजे रखेंगे फिर से वही 70 गुना सवाब आपको मिलेंगे। तो थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है, क्योंकि ये महीना बहुत किस्मत से मिलता है। जी अशफाक, कुछ कहना चाहिए? जब ये मौका मिला होता है, हमें मौका नहीं गंवाना चाहिए। हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि हमारे पास शायद मौका नहीं था, या ये जो मौका अभी हमें मिल रहा है ये उस लिहाज से शायद कम है। ये चीजें इंसान की जिंदगी में नहीं होनी चाहिए। ये एक मनफी सोच इंसान की जिंदगी में पैदा करती है। देखिए, जब आपको मौका मिला होता है, जब आपके सामने रोजे के अय्याम या इसके बगैर भी मौका मिला होता है कि आप सदकात करें। आप देखिए, माह रमजान का महीना जब इख्तिताम होगा उसके बाद भी आपको मौका मिलेगा कि आप सदका करें। उस वक्त आप बिल्कुल भी ये नहीं सोचेंगे, ना आपको सोचना चाहिए कि शायद सवाब कम मिल रहे हैं और मुझे सदका नहीं करना चाहिए, शायद सवाब कम मिल रहे हैं, शायद मुझे आजिज़ी उस तरह से नहीं करनी चाहिए, या फिर शायद अल्लाह ताला ऐसा ना हो, ऐसी सोच पैदा ना हो कि शायद अल्लाह ताला मुझे अता ना करे। बिल्कुल बेशक ऐसा है ही नहीं। और अल्लाह ताला रहीम है, रहमान है, अपने बंदों से बेहद प्यार करता है, अपने बंदों की खुशी में खुश होता है। और इंसान की खुशी इन्हीं चीजों में छुपी होती है तबरेज भाई। और कहीं ना कहीं एक बड़ा प्यारा सा एक लाइन मैंने कहीं सुनी थी, कहते हैं कि अल्लाह ताला जो है वो नुक्ता नवाज है, न जाने किस नुक्ते पे नवाज दे। क्या बात। तो ये जो नुक्ता नवाजी है और किसी नुक्ते पे नवाजने वाला है, वो आपको खुद भी नहीं पता चलेगा कि वो रमजान के महीने में आपको नवाजेगा या पूरे साल में कभी नवाज देगा। तो इसलिए वो नुक्ता नवाजी का जो उनके पास शर्फ है कि न जाने किस नुक्ते पे नवाज दे, तो नुक्तों का ख्याल रखे, वो नुक्तों को हाथ से जाने न दे। और अल्लाह ताला ने हमें ये बाबरकत महीना नसीब किया। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि सबको खैर आफियत से रखे, हंसता मुस्कुराता रखे, और अपने अपनों के साथ जो रिश्ते हैं वो हमेशा बने रहें। अगर कहीं किसी के रिश्तों में आपस में खटास है या खटाई है, वो दूर हो जाए और हर कोई रिश्ता आपस में एक दूसरे के नजदीक आए। बस ये हमारी दुआ है। और एक बड़ा ही प्यारा सा कोट है, ये मैं यहाँ आज सुबह चलते चलते जब यहाँ की तरफ निकल रहा था तो गौतम बुद्धा का एक कोट है कि हैप्पीनेस विल नेवर कम टू दोज हु फेल टू अप्रिशिएट व्हाट दे ऑलरेडी हैव। सही बात है। जिनके पास जो कुछ है, अगर उसका वो शुक्र अदा नहीं करेंगे तो खुशी उनके पास लौटकर कभी नहीं आएगी। तो इस चीज का ध्यान रखते हुए हमें हमेशा ऊपर वाले का, ईश्वर का, रब का, उस पाक परवरदिगार का शुक्र अदा करना चाहिए जिसने हमें ये सारी खुशियां नवाजी हैं, ये सारी चीजें नवाजी हैं। जब आप नजर डालते हैं कि आपके पास क्या कुछ है तो आप खुद ब खुद अपने आप को तसल्ली देते हैं। नाज़रीन मोहतरम, हमेशा की तरह आज भी आगाज एक खूबसूरत नजराने से करेंगे। तो आइए इस खूबसूरत नजराने से पहले महजूज होते हैं, उसके बाद आपको आज के खास मेहमान से भी मिलवाएंगे। पहले ये नजराना। तमन्ना झूम, तमन्ना झूम, तमन्ना या रसूल अल्लाह, बवत रही चशीम दुन पादन ये हमना या रसूल अल्लाह, तमन्ना झूम, तमन्ना झूम, तमन्ना या रसूल अल्लाह, मुआतर अंबरी मोयो हिलाल अज़ ईद अब रोयो, मुआतर अंबरी मोयो हिलाल अज़ ईद अब रोयो, दमादीदार खुश रोयो, दिहमना या रसूल अल्लाह, बवत रही चशीम दुन पादन ये हमना या रसूल अल्लाह, सुन्यों नहीं दीनो ईमान
dermaçu Simeon dino imaçu Gamında dil me dermaçu Simeon satrt samaçu Molaza ya Resulallah Bavat rey çeşim dol paden İhamna ya Resulallah Şahabe kas navazi kar Karima çar sazi kar Şahabe kas navazi kar Karima çar sazi kar Me uftad siyari kar Tu lekhna ya Resulallah Bavat rey çeşim dol paden İhamna ya Resulallah Khadanun chani anharey Gat saji chani didarey Khadanun chani anharey Gat saji chani didarey Me uftad siyari kar Tu lekhna ya Resulallah Tamanna chum tamanna ya Resulallah Bavat rey çeşim don paden İhamna ya Resulallah Muatar ambari moyu Hilal az id abroyu Muatar ambari moyu Hilal az id abroyu Damadi dar خوش رویو دهمنا یا رسول اللہ ناظرین محترم پھر ایک اور مرتبہ استقبال آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جین کے آپ جانتے ہیں کہ ہم آپ کی ملاقات کسی نہ کسی خاص مہمان سے کراتے ہیں اور اس سے قبل آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ آپ ہمیں ٹی وی کے ساتھ ساتھ یوٹیوب پر بھی دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب میں ہماری چینل ہے وہاں پہ سرچ باکس میں جائیے ڈی ڈی کشر لائیو سرچ کریں اور ڈی ڈی کشر چینل کو ضرور اس کے ساتھ ساتھ سبسکرائب کریں سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہمارے جو بھی ایپیسوڈز بعد میں اپلوڈ ہوتے ہیں کیونکہ وہاں پر سارے ایپیسوڈز تو لائیو ہی ہوتے ہیں اس کے بعد ایک ایک کر کے الگ سے بھی اپلوڈ ہوتے ہیں آپ
उन्हें भी आराम से कभी भी किसी भी जगह देख सकते हैं। खैर नाज़रीन मोहतरम, वक्त हो चला है कि आपकी मुलाकात हमारे मेहमान से करें। कौन है मेहमान, किसके साथ आज की मुलाकात होगी, एक खास शख्सियत हमारे साथ होगी, वो तजस्सुस फिलहाल बरकरार रखते हैं। यहाँ पर रुकेंगे एक वक्फे के लिए, उसके बाद मेहमान से मुलाकात करते हैं। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर अल्ताफ़ रमज़ान पारस हेल्थ केयर से बोल रहा हूँ। मैं यहाँ डायरेक्टर न्यूरो साइंसेस के हैसियत में काम कर रहा हूँ। कई पेशेंट्स हैं जो सर दर्द लेके आते हैं, जिनको बहुत ज़्यादा शदीद सर दर्द होता है, या उनको कभी लारन जिसको हम कहते हैं सीजर्स, उनका अटैक होता है, या उनको कभी जैसे मिर्गी का दौरा कहते हैं, लार्नी है वो, या कहीं पे एक साइड उनका कमज़ोर हो जाए, वीकनेस हो जाए। तो ये जो सिम्टम्स हैं इनको लाइटली नहीं लेना चाहिए। इन सिम्टम्स को हमेशा इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, क्योंकि कुछ ब्रेन में प्रॉब्लम्स होती हैं जो कि सर्जिकल होती हैं और वो सर्जरी से बिल्कुल ठीक हो सकती हैं, जिनको डिले करने से प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो इसमें डॉक्टर को मिलना चाहिए अगर ऐसे सिम्टम्स हों किसी के, और वो इन्वेस्टिगेट करेंगे, देखेंगे सीटी स्कैन MRI करके कि अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है जिसको इस सर्जिकल इंटरवेंशन की ज़रूरत है। और कुछ पेशेंट होते हैं जिनको बहुत सीवियर हेडेक होता है और वो बेहोश हो जाते हैं, और उसके बाद उनको होश भी आ सकता है कि 5-10 मिनट में होश आ जाए या कुछ सेकंड्स में होश आ जाए। ऐसे सिम्टम्स को भी अवॉइड नहीं करना चाहिए, इसको सीरियसली लेके डॉक्टर को दिखाना चाहिए। यूजुअली ऐसे पेशेंट अस्पताल पहुंच ही जाते हैं, लेकिन जब वो ठीक हो जाते हैं, थोड़ा सा उन्हें लगता है हमें होश आ गया, वो भूल जाते हैं कि हमें आगे फर्दर इलाज कराना है। इन चीज़ों में भी इन्वेस्टिगेशन ज़रूरी होती है। CT स्कैन ज़रूरी होना चाहिए एक, उसमें पता चलता है कि इसमें कहीं ब्लीड तो नहीं हुआ। अगर ब्रेन में हेमरेज हुई है, ब्लीड हुई है, उसका फिर कॉज ढूंढना पड़ता है कि इसका क्या कॉज है। उसको हम सर्जरी से ठीक करेंगे, या उसको हम स्टेंट से ठीक करें, या वो दवाइयों से ही ठीक होगा। ये सब कुछ इन्वेस्टिगेट होने के बाद ही पता चलता है। तो इसमें कुछ चीज़ें हैं जो कि कॉमन हैं, जैसे यंग पेशेंट्स में एन्यूरिज्म्स होते हैं। एन्यूरिज्म जो है वो एक खून की जो नली होती है जो ब्रेन में जाती हैं, खून की रगें, उनमें थोड़ा डिफेक्ट होता है छोटा सा, उससे वहाँ गुब्बारा जैसा बन जाता है जो कभी फट जाता है। तो ऐसे हालात में इसका इलाज है, इसको क्लिपिंग कर सकते हैं, या इसको कॉइलिंग या स्टेंटिंग जिसको हम कहते हैं, एंडोवैस्कुलर मैनेजमेंट, वो हो सकता है। तो ये पेशेंट्स भी सब ट्रीट हो जाते हैं जो सही टाइम पे सही वक्त पे अस्पताल पहुंच सके। शुक्रिया। Paras Health, partners in health. नाज़रीन, इस कमर्शियल ब्रेक के बाद आपका फिर से इस्तकबाल आपके अपने प्रोग्राम में, जिसका नाम है गुड मॉर्निंग J&K। जी हाँ, आपका फेवरेट ब्रेकफास्ट शो है। जैसा कि ब्रेक पर जाने से पहले मेरे साथी अशफाक आपको बता रहे थे कि आज खास मेहमान से मुलाकात है। जी हाँ, एक खास मेहमान आज तशरीफ फरमा है, जिन्हें आज हमने स्टूडियो में मदऊ किया है। इनका ताल्लुक कुकिंग से है। इन्होंने कुकिंग एज पैशन शुरू किया, उसके बाद ये पैशन प्रोफेशन बनता गया, और साथ ही साथ कुकिंग के अलावा ये एक कंटेंट क्रिएटर है। ये बहुत सारे फॉलोअर्स को लेकर चल रहे हैं, और आज अपनी कुकिंग की वजह से पूरी दुनिया में ये मशहूर है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ तासिया तारिक की। तासिया जी, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल प्रोग्राम में। थैंक यू सो मच मुझे यहाँ बुलाने के लिए। आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने हमारी दावत कबूल की। तासिया जी, जैसा कि हम जानते हैं कि आप एक शेफ हैं, कुकिंग आपका पैशन है, वो एक शौक से शुरू हुआ और जाते जाते ये पैशन प्रोफेशन बन गया। आपसे जानना चाहेंगे, पहले आप कंटेंट क्रिएटर बने थे या पहले आप कुक बने थे? पहले मैं बेसिकली घर पे ही कुकिंग करती थी, तो पहले मैं कुक बनी थी। तो कंटेंट क्रिएशन इसलिए हुआ कि मुझे लगा कि इसकी कमी है हमारी सोसाइटी में, कि जो हमारा अपना कश्मीरी फूड है उसको नहीं सही से कहीं पे रिप्रेजेंट हो रहा है वो। तो उस कमी को फुलफिल करने के लिए मैं मतलब ऐसे सोशल मीडिया पे अपनी जो बनाती हूँ वीडियोस, रेसिपी शेयर करती हूँ। नॉर्मली जो घर पे कोई भी कुकिंग करता था वैसे ही शौक किया था स्टार्ट। बहुत खूब, बहुत ही खूब। हाँ, इस पे बिल्कुल तफसीलन हम बात करेंगे, पर उससे कबल देखें, जब भी हमारे यहाँ स्टूडियो में कोई मेहमान आते हैं, हमारे नाजरीन से जब भी मुलाकात करते हैं, इश्तियाक होता है कि ये मेहमान कहाँ से आया है, कैसे अपनी पढ़ाई शुरू की है, कौन कौन से इंटरेस्ट है, कैसे ये सफ़र आगे बना यहाँ तक। तफसीलन जानेंगे कि कहाँ से ज़िंदगी शुरू हुई थी, सब।
جی میں سری نگر میں ہی پیدا ہوئی ہوں, یہیں پلی بڑی ہوں. میری پہلے بیسک اسکولنگ پریزنٹیشن کانوینٹ میں ہوئی ہے. تو 10th کے بعد سب کا شوق ہوتا ہے, 10th تک سب ڈاکٹرز ہوتے ہیں. 10th تک میرا بھی یہی ایم تھا کہ میں ڈاکٹر بنوں. تو پہلے میڈ پلس میتھس لیا میلنسن میں, پھر انٹرنس فرسٹ ٹرائی دیا تو وہ نہیں ہوا. بٹ ان دنوں کافی یہ تھا کہ سول سروسز میں جائیں گے, تو پھر وہ بھی کر لیا. بٹ ایونچولی قسمت یہ تھی کہ مطلب میں نے ماسٹرز کیا پھر انگلش لٹریچر میں, اور میری جلدی شادی ہو گئی. مطلب 23 کی ایج میں ہی شادی ہو گئی, بیکاز کچھ ایسے فیملی سچویشنز تھی کہ شادی بہت جلدی ہوئی. پھر شادی کے بعد ہی میں نے کوکنگ سیکھی موسٹلی, کیونکہ تب تک پڑھائی کے ساتھ ہی زیادہ تر انوالو تھی. شادی کے بعد ہی میں نے اپنی مدر ان لا, سسٹر ان لا, ان سے کوکنگ زیادہ سیکھی. مما سے بیسک کوکنگ سیکھی تھی, اور کبھی کبھی عید پہ ان کا ہاتھ بٹاتے تھے. ادروائز جو باقی مین کوزین ہے, کوکنگ ہے, وہ میں نے ان لاز کے گھر پہ ہی سیکھی. جی دیکھیے سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے ایک لڑکی کے لیے شادی کے بعد, حالانکہ میکے میں تو ہر طرح کا آرام ہوتا ہے, ہر طرح کی فیسلٹی ہوتی ہے, ہر طرح کی آزادی ہوتی ہے کرنے کی. جیسا آپ نے کہا کہ آپ نے سسرال میں آ کے کوکنگ سیکھی اور اس کے بعد آپ نے اپنی اس ٹیلنٹ کو ایکسپلور کیا. سسرال کا سپورٹ کیسے حاصل ہوا, کس طرح کا سسرال تھا, اس بارے میں جاننا چاہیں گے. سپورٹ تو بہت زیادہ, مطلب خاص طور پہ جو میری مدر ان لا ہے, آئی کین گیٹ ایموشنل آلسو اس ٹائم پہ, کیونکہ شی از بیسکلی لائک اے مدر ٹو می. انہوں نے مجھے کافی زیادہ سپورٹ کیا ہے. انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ اپنی پڑھائی کنٹینیو کیجیے. میں نے انفیکٹ اپنا بی ایڈ بھی شادی کے بعد ہی کیا ہے. مطلب آئی واز ایون پریگننٹ ود مائی فرسٹ چائلڈ, تب جا کے میں ایسے کر رہی تھی, پڑھائی بھی کنٹینیو. بٹ شی واز آلویز لائک کہ آپ میری بیٹی کی طرح ہو, اینڈ شی مینٹ اٹ. صرف بولنے کے لیے نہیں کہ آپ بیٹی کی طرح ہو. انہوں نے مجھے بہت زیادہ ایسے پالا ہے بچوں کی طرح ہی, اور مطلب انہوں نے کافی سپورٹ کیا ہے. شی واز آلویز لائک کہ اگر آپ کو شوق ہے آپ اپنا شوق پورا کرو, گھر میں سنبھال لیتی ہوں, بٹ آپ اپنا جو بھی آپ کا شوق ہے آپ وہ پورا کرو. تو مطلب مور دین کسی فیملی ممبر کا ان کا ساتھ ہونا ہی بہت بڑی بات تھی, کیونکہ مجھے لگتا ہے مور اور لیس آپ کے ہسبینڈ جو ہے وہ آپ کا ساتھ پھر دے ہی دیتے ہیں. بٹ اگر آپ کی مدر ان لا مطلب ایسے ایک فیکٹر ہوگی کہ نہیں نیگیٹو ہوگی, تو گھر میں کافی نیگیٹو ماحول ہوتا ہے. تو انہوں نے وہ کافی پازیٹیوٹی لائی ہے ہم سب کی لائف میں, اور سب کو ایک ساتھ سنبھال کے چلا ہے. تو مطلب مجھے لگتا ہے وداؤٹ دیئر سپورٹ تو یہ پاسبل نہیں تھا. ایک شادی کے بعد مطلب ایسے کوکنگ کرنا, پھر اپنی چینل چلانا, وہاں سے پڑھائی بھی کرنا, ایگزامز دینا, تو اٹس اونلی بیکاز آف مطلب ان لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے ہی یہ ہو پایا ہے پاسبل. تۄہہِ باسان کہ أکِس کورِ چھُ آسان بڑٕ شوق کہ تٔمِس گژھِ مالنٕکۍ پٲٹھۍ وٲرِو تہِ آسُن, کہ تُہۍ چھُو واریاہ خوش قسمت کہ تۄہہِ میوٗل سُہ وٲرِو. مےٚ چھُ باسان کہ یہِ چھُ خۄداے سُنٛدٕے کینٛہہ کہ مےٚ چھُ تیُتھ وٲرِو, مطلب اگر خۄداے چھُ اکہِ طرفہٕ کینٛہہ آزمٲیش چھِ دِوان لایفہِ منٛز, مےٚ باسان تمیُک چھُ بیٚکہِ طرفہٕ سُہ واریاہ اصل نتیجہِ تہِ دِوان. تہٕ یہِ چھُ میٛانہِ خیال واریاہ اکھ بٔڑ بلیسِنگ, د گریٹسٹ بلیسِنگ یہِ بہٕ کاوُنٹ ہٮ۪کہٕ کٔرِتھ کہ مےٚ چھُ یوٗتاہ اصل مطلب وٲرِو مِلیومُت کہ نہ چھِ مےٚ صرف مطلب میٲنۍ ہش, میٲنۍ یِم زامہٕ چھِ تِم تہِ چھِ مےٚ, تِم چھِ مطلب تِم چھِنہٕ زیادٕ بجہِ تہِ مےٚ, مگر تِم چھِ مےٚ وَنان تُہۍ چھِو اَسہِ مطلب کوٗر, تِم چھِ مےٚ کورٮ۪ن پٮ۪ٹھ ٹرٛیٖٹ کران. تہٕ تِتھَے کٔنۍ چھِ تِمو بہٕ مطلب رٔٹمٕژ رٔچھمٕژ تہٕ بیٚیہِ چھِ تِم مطلب میٛانٮ۪ن شُرٮ۪ن تہِ سُے ٹرٛیٖٹ کران. تہٕ وٕنیُک تام مطلب میری شادی کو اب آلموسٹ 5-6 سال سے زیادہ ہو گئے, اور ابھی بھی مجھے ویسا ہی ٹریٹمنٹ ملتا ہے کہ اب نئی بہو ہو یا بیٹی ہو ہماری. تو یہ چھُ مطلب خۄداے سُنٛدٕے کرُن کیٛاہ کہ اتٮ۪ن چھُ یہِ قٕسمت مےٚ واریاہ جان. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یُس یہِ کوکنگ تۄہہِ سٹارٹ کٔروٕ, سِکس ٲس گرِ ہیٚچھمٕژ ماجہِ نِش, پتہٕ ہیٚچھوٕ باقٕے پننہِ وٲرِوَس منٛز. یہِ کوکنگ یُس چلووُ تۄہہِ یہِ پیشن, یہِ کتھ ؤریَس منٛز کریو تۄہہِ آغاز امیُک؟ بیسکلی ییٚلہِ مےٚ گۄڈنیُک شُر زاو تمہِ پتہٕ ٲسٕس بہٕ گرِ یِتھَے کٔنٮ۪تھ, تہٕ وازوان ٲسۍ یوٗجؤلی أسۍ کھٮ۪وان رٮ۪تہٕ کالہِ, مگر ونٛدس منٛز چھُ کینٛہہ تام مِس کران انسان. مےٚ اوس واریاہ شوق کہ بہٕ رنہٕ وازوان پُلاو گرِ, تہٕ ریسٹورنٹن منٛز چھُ مےٚ اکثر وٕچھمُت ییٚتہِ تہِ اگر پُلاو دِن وازوان تِم دِن تتھ منٛز وازناٹِہن سۭتۍ, ٹھوٗل تراون سۭتۍ. تہٕ مےٚ وازوان پُلاو چھُ آسان ڈِفرنٛٹٕے بالکل, تتھ چھُ سُہ کلر آسان الگ, سُہ ڈراے فرٛوٗٹس. مےٚ کٔرِو آن لاین سٔرٕچ, میون خیال اوس مےٚ پتہ کہ آن لاین چھُ یوٗٹیوٗب تہٕ گوٗگلس پٮ۪ٹھ آسان دُنیاہس منٛز سورُے کینٛہہ. تہٕ مےٚ کٔر سٔرٕچ, تتہِ درٛاے 1-2 ریسِپیٖز, تہٕ بٹ تِم ٲسۍ نیبرِم شیفٕس بناوان, تہٕ تِمو اوس تتھ منٛز ترومُت دٲن, بیٚیہِ تہِ واریاہ کینٛہہ فرٛیش فرٛوٗٹس. ییٚتِکۍ لوکل شیف ٲسۍ نہٕ کُنی, لوکل شیف اوس نہٕ کٕہٕنۍ تہِ چان, نہ ٲس کانٛہہ لوکل مطلب وٕچھان. تہٕ یہِ باسیو مےٚ واریاہ ڈِسہاٹنِنٛگ کہ مطلب اکھ چھِنہٕ تِم صحیح رِپرٛزنٹیشن تہِ کران کِہیٖنۍ, بیٚیہِ چھِ تِم مِس رِپرٛزنٹ کران. مطلب کشمیٖری وازوان پُلاو یُس چھُ بیسِک, تتھ منٛز کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو دٲن أسۍ اِمیجِن کٔرِتھ ترٛایہِ کانٛہہ. تہٕ مطلب یہِ اوس واریاہ زیادٕ سُہ میٛانہِ خٲطرٕ ڈِسہاٹنِنٛگ. پوٚتُس دوٚپ مےٚ بہٕ وٕچھِ باقٕے تہٕ 1-2 ریسِپیٖز اَتہِ کیٛاہ چھُ وۄنۍ یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ. تہٕ واریاہ ریسِپیٖز درٛاے, روغن جوش درٛاو, رِستہٕ درٛاو, مگر مےٚ باسیو وۄنۍ مطلب خۄدا چھُ بہتر زانان کہ یِم تہِ چھا صحیح کِنہٕ یِم تہِ چھِنہٕ کِہیٖنۍ. پوٚتُس چھِ اَسہِ اکثر گرِ آسان نیاز یا باقٕے فنٛکشنٕز, تتہِ چھِ اَسہِ فیملی اکھ وازان, مطلب سُہ چھُ پٔرمننٹلی. تِمن کوٚر کانٹیکٹ کیٚنٛہہ میٲنۍ ہسبنٛڈ وغیرہ, تِمو پرٛژھ تِمن یہِ
کت کن بنا پلاو تو تھینکفلی کور تمو پور ریسپی شیئر تو سوس واریاہ سرپرائزنگ میان خاطر کہ کلر کت کن تت ایڈ گژھان مطلب اگر گنڈ زیادہ تلو تمیک کلر دن یا بڑھن ہند تو بس یل گھر بنو سہ بنو سیم میان خاطر اس یہ پتہ سہ انلائٹنگ مومنٹ کہ اس پہ پن کلچر پرزرو کرنے خاطر کی شروعات کریں کی مے ملے نا کھانا تو اتھ چینل یوٹیوب چینل یا ایون بلاگ اگر آسہ کھانا یوتھا کہ مطلب انسان سہ تو کہین یت پہ ریسپیز خاص طور وازوان یا ڈیلی بیسک کوکنگ ہند آسہ تو تمے ساتھ سوچ مے کہ مے پہ بن اتھ چینل کھولن تو مے ون پن ہسبینڈ نش تمن تو تمو دوپ اگر تہ کرن کہ اوکے سون سپورٹ چھو تہ کمپلیٹ یہ تہ یژھان چھو کرن تو تہ کرو سٹارٹ اس تہ کرو تہ ہیلپ تو اتھے کن گو یہ 2018 جنوری تم سات گو یہ سٹارٹ تن پہ چلانی ماشاء اللہ اس تہ انٹرسٹ کوکنگ ہند یہ کھانا پرٹیکولر کہ کشر یوت تھی رنان یا تہد انٹرسٹ صرف کشر کھین چین ہاؤن دنیا کن بیتی کی کشر یوت کی بٹ بیسک نیچرلی کشر کی ات سی تھوڑا بہت زیادہ کنیکشن بیم سبسکرائبرز ون لوگ فالو کران تم تہ موسٹلی کشمیریز یم یہ سیٹلڈ یا فارن کنٹریز من سیٹلڈ یا کشمیری پنڈتس مطلب کافی زیادہ ویرائٹی آف پیپل جڑت تو تم تہ موسٹلی کران ریکویسٹ فار کشمیری ریسپیز اونلی تو توے جنرلی کشمیری ریسپیز البتہ ہیکو ہاوت باقی تہ زن اس ہومت افغانی چکن باقی چیز ہیکو شیئر کرت بٹ موسٹلی فوکس کشمیری فوڈ رجحان کیت روزان لوکن ہند یم باقی چاہے انٹرنیشنلی یا نیشنل لیولہ پہ تم پتہ وچھن اوبویسلی سن ڈشز کتا پسند تم قشر ڈشز کران تو تمن کوتا روزان رجحان کہ نہ یم ریسپیز گھس اس شیئر آسن واریاہ اصل مے میسیجز یوان انسٹاگرام فیس بک ہر ایک جائے مطلب کی زنان فارینرز یمن کشمیری ہاؤس ہولڈس من خاندر گومت تم قشر خاندار تم چاہان تمن خاطر کی ڈفرنٹ بناون اخ زنان تم ڈانش زنان تم مے میسیج کورمت کہ مے بنو آج پنس خاندرس خاطر شاید چکن کانتی کن کیا اینڈ تمون کہ ہی واز سرپرائز کہ ژے کت اونت یہ مطلب ڈینمارک یا ژے کت اونت یہ کشر تو یہ ریسپانس تہ الحمدللہ واریاہ زیادہ یا کشمیری پنڈت تم ونان سن شر تمن واریاہ حدس تانت نا ٹچ روٗدمُت مٔشِد گوٚمُت تم واریاہ اصل ریسپانس دِوان کینٛہہ مرد اکھ تم 60 year old تمو اوس سومُت میسیج کہ بہٕ چھُس نہٕ آز تام مےٚ چاے کپ بنومُت مگر آز چھُس بہٕ تُہنٛدِ وجہ سۭتۍ پننٮ۪ن گرینڈ چلڈرن خٲطرٕ کینٛہہ کُک کران تہٕ مطلب الحمدللہ واریاہ اصل ریسپانس چھُ بیٚیہِ چھِ مےٚ باسان امِچ نیٖڈ تہِ ٲس سوسایٹی منٛز یہِ ٲس اکھ گیپ ہِش سوسایٹی منٛز کہِ یۄس فُلفل کرنٕچ ضروٗرت ٲس 2018 جنوریس مز کوٚروٕ تۄہہِ پننہِ کُکِنگ ہُنٛد آغاز تمہِ پتہٕ آیوٕ تُہۍ سوشل میڈیاہٕچ ہیلپہِ سۭتۍ دُنیاہس برونٛہہ کَنہِ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ کر آیوٕ تُہۍ گۄڈنِچ لٹہِ 2018 جنوری تمہ یاد گۄڈنِچ ریسپی کۄس کریو تۄہہِ اپلوڈ بالکل گۄڈنیُک چھُ آسان ہمیشہِ سپیشل گۄڈنِچ ریسپی پلاو کوٚر نہٕ کینٛہہ سُہ بنٲے اَسہِ گرِ خٲطرٕ گۄڈنِچ ریسپی کرے اَسہِ فش کوفتہ میم اپلوڈ ٹماٹرن سۭتۍ گاڈٕ کوفتہ تہٕ سیوٚد بیسک فون سۭتۍ کریو سُہ کیپچر ایڈیٹنگ ہیٚچھے وارٕ وارٕ کیاہ چھُ آسان پاے ٲس نہٕ کِتھ کٔنٮ۪تھ سُہ تہِ ہیوٚچھ یوٗٹیوٗبسٕے پٮ۪ٹھ گۄڈٕ کرے ٹراے کہِ اَمے ساتہٕ دِیو وایِس مگر پوٚتُس اوس بیک گراوُنڈ نویز واریاہ پوٚتُس ہیوٚچھ وایِس اوور دیُن لیٹر آن تہٕ یِم چیٖز وارٕ وارٕ ہیٚچھ گۄڈٕ ییٚلہِ ریسپی ترٲو تہٕ ہارڈلی ٲس 2-3 ہتھ وِوٕز پوٚتُس سبسکرایبرز تہٕ 0 پٮ۪ٹھ گٔے 100 مطلب بہٕ ٲسٕس پننہِ جایہِ کاوُنٹ کران کہ 100 لُکھ گٔے کُٹھِس منٛز واریاہ اگر جمع تھاوو 100 means a lot بہٕ ٲسٕس سونٛچان کہ 100 means a lot بہٕ ٲسٕس 500 گوٚو کہ مےٚ باسیو سُہ چھُ واریاہ بوٚڑ مایل سٹون کہ 500 لُکھ چھِ ایکچُؤلی سٲنۍ ویٖڈیو وٕچھان تہٕ یِتھے کٔنٮ۪تھ وارٕ وارٕ کوٚر ایپرِشیٹ لُکو کامنٹس لٔگۍ یِنہِ پوٚتُس بنایے مُجہِ گاڈ اَسہِ کٲشِر یُس مُجہِ گاڈ چھِ سۄ گٔے کاینڈ آف وایرل تمہِ سۭتۍ آیہِ پوٚتُس واریاہ زیادٕ سبسکرایبر یِکوٹے 1000-2000 تہٕ بیٚیہِ پوٚتُس تھوڑا بہت انٹرویوز وغیرہ تہٕ ٲس پیجن تہٕ تمہِ سۭتۍ گوٚو پوٚتُس بیٚیہِ نیچرلی آز کۭتیاہ سبسکرایبر چھُو تُہنٛدۍ یِم تۄہہِ فالو چھُو کران یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ چھِ 3.5 لچھ سبسکرایبر فیس بُکس پٮ۪ٹھ تہِ چھِ 1.5 لچھ تام تہٕ انسٹاگرامس پٮ۪ٹھ تہِ چھِ 1.5 لچھ کینٛہہ فالوورز وۄنۍ چھا یہِ سوشل میڈیا تُہنٛدِ مطلب کمایہِ ہُنٛد ذٔریعہٕ کِنہٕ تُہنٛز کُکِنگ چھِ تُہنٛدِ کمایہِ ہُنٛد ذٔریعہٕ سوشل میڈیا چھِنہٕ کمایہِ ہِنٛدۍ ذٔریعہٕ کینٛہہ کیازکہِ نیچرلی یِم ہسبنڈ چھِ تِم چھِ جاب کران یُس تہِ یہِ چھِ اَتھ سۭتی یِوان یہِ چھَس بہٕ پننہِ خٲطرٕ یوٗز کران یا أتھۍ منٛز واپس اِنپُٹ امیُک دِوان بٹ نیچرلی چھِ ہیلپ گژھان مطلب میون خیال چھُ یہِ واریاہ بوٚڑ اکھ خۄدا سٕنٛز بلیسِنگ کہِ گرِ بِہِتھ کُٹھِس منٛز چھَس بہٕ ہٮ۪کان اکھ ہیٚچھِتھ تہٕ ہیٚچھنٲوِتھ تہٕ بیٚیہِ چھِ یہِ کاینڈ آف صدقہ جاریہ یہِ چھِ اکھ ٹیٖچِنگ یُس مےٚ زندگی بھر خٲطرٕ تھٲو یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ تہٕ یُس تمہِ پٮ۪ٹھ ہیٚچھِ چاہے تِم میٲنی شُرۍ ٲسۍتن یا فیوٗچر تہِ ٲسۍتن یوٚتام یوٗٹیوٗب چھُ توٚتام چھِ یِم أتی تہٕ اکھ چھُ تہِ تہِ ثواب تہٕ مطلب ایز اے ٹیٖچر چھَس بہٕ تِمن کٲم کران بیٚیہِ چھَس بہٕ گرِکٮ۪ن 4 دیوارٮ۪ن منٛز بِہِتھ الحمدللہ مطلب سٮ۪ٹھاہ کماوان تہٕ کہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ بالکل صحیح اور انہوں نے جو بات کی سعدیہ جی نے کہ یہ ایک ٹیچنگ کے لحاظ سے لے کے چلتی ہیں اور یہ یہی سوچ کے رکھے ہیں کہ
कोई भी दुनिया के किसी भी कोने में इनकी इस रेसिपी को सुने, समझे और फिर उसके बाद उस पर अमल करके पकाए तो इनको उसका सदका जारिया मिलेगा। और ये वही मिसाल हुई कि एक इंसान एक पेड़ लगाता है ये सोचकर कि कोई ना कोई तो आएगा जैसे इसका साया नसीब होगा। अगर हमें खुद को इस पेड़ का साया नसीब ना हो, लेकिन कोई ना कोई तो इस साये के तले बैठकर मुझे दुआ देगा। वही दुआएं इनको भी मिल रही हैं। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ और भी बातें होनी है आज सादिया तारिक के साथ, तासिया तारिक के साथ बहुत सारी बातें इनसे होनी है, लेकिन यहाँ पर वक्त हो चला है एक वक्फे का। जी हाँ, वक्फे के उस पर बात को आगे बढ़ाएं, कहीं जाइएगा मत। न्यूर बेमार हेकि चारवयन जिस्मानी नुकसान वातनवित। अलामत ज़ेवन तालस मास बेरन तो न्यूरन आब बस्त खसिन, लाल वसिन, खेनस कम माजुन, ताप खसुन तो दोद कम दुन। भारत सरकार तरफ एनिमल डिजीज कंट्रोल प्रोग्रामस तहत मुफ्त वैक्सीनेशन तो टैग लागनुक सिलसिले शुरू करना आमुद। फील्डस मज मौजूद अमलस सित करियो फिल-फोर रब्त जारी करद लाइव स्टॉक डेवलपमेंट बोर्ड, एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट कश्मीर। नाज़रीन मोहतरम, फिर एक और मरतबा इस्तकबाल। आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के और आप जानते हैं कि आज खास मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। आज हमारे साथ जो खास मेहमान तशरीफ़ फरमा ये एक शेफ़ है, इनका नाम है तासिया तारिक। तासिया, आप जानती हैं जब आपने पहले इस बारे में बात की कि आपको शौक़ था कि आप डॉक्टर बने और उसके बाद आपने सिविल सर्विसेज की और भी ये खुद को रुजू किया था, उसके बाद आप रुके उस चीज़ से और फिर आपने कुकिंग की और अपनी जो दिलचस्पी है वो दिखाई। ये शौक़ पहले से ही पैदा था, कैसे सीखी ये चीज़ें, या फिर आप चाहते थे कि नहीं मुझे सिविल सर्विस में जाना है, डॉक्टर ही बनना है, या फिर कुकिंग फिर पहले से ही शौक़ था? उस बारे में थोड़ा सा बताइए। पहले से पूरा शौक़ भी नहीं था, मामा की हेल्प करते थे, सिर्फ ईद हो या कोई ओकेजन हो या कभी अगर मामा बीमार हो घर पे, मतलब हेल्प करती थी मामा की, तो कुकिंग आती थी, पता थी कि मसाले क्या है, क्या डालते हैं। तो लेकिन शौक़ नहीं था इतना, और शादी भी छोटी उम्र में ही हो गई तो इसलिए मैंने मतलब टाइम नहीं मिला कि वो प्रिपरेशन हो, सारा खाना सीखा हो कैसे बनाना है। तो शादी के बाद ही शौक़ मतलब और ज्यादा डेवलप हुआ, जब मैं खुद चाहती थी कुछ बनाना और ऐसी रेसिपी सर्च की मैंने ऑनलाइन, कश्मीरी रेसिपीज। जब वो नहीं मिली तो उसके बाद ही मेरा शौक़ डेवलप हुआ कि मैं खुद भी सीखूं और हमारे सब यंगर जनरेशन जो है उनको भी सिखाऊं। तो ये ऐसी चीज होती है, इंसान सोचता है कि मैं इस फील्ड में जाना चाहता है डॉक्टरी में, क्या फिर आप इसमें सेटिस्फाई हो कि नहीं जो मेरे लिए ये चीज भी थी ये भी अच्छी ही है? इसमें थोड़ा मुझे लगता है इंसान की प्लानिंग से ज्यादा बेहतर अल्लाह की प्लानिंग आपके लिए होती है। कि मुझे आज जाके लगता है कि अगर मैं एक डॉक्टर होती तो काफी हेक्टिक लाइफ होती, फैमिली लाइफ कुछ नहीं होती, क्योंकि मतलब हैट्स ऑफ डॉक्टर्स के लिए, उनको बहुत टाइट शेड्यूल होता है। लेकिन शायद मैं उसके लिए नहीं बनी थी, तब इंसान को लगता नहीं है कि ऐसा है हमारे साथ क्यों हुआ है, क्यों नहीं मिला। लेकिन अब जाके मुझे लगता है कि मैं जहाँ पे हूँ, जैसे हूँ, मतलब अल्लाह का काफी ज्यादा शुक्र है कि मैं इससे बेटर सिचुएशन में नहीं हो सकती थी, मुझे अब जाके ये लगता है। और तासिया जी, कहीं ना कहीं अगर आप डॉक्टर होती शायद आप इतनी मकबूल नहीं होती। बिल्कुल बिल्कुल। जो मकबूलियत आपको आपकी कुकिंग ने दी, जो मकबूलियत आपके हुनर ने आपको दी, शायद वो मकबूलियत एज डॉक्टर आपको ना मिलती, या फिर बी द बेस्ट ऑफ व्हाटएवर यू आर। या फिर ऐसी चीज होती है कि इंसान सोचता है कि मैं खिदमत खल्क में लग जाऊं, तो आपके पास भी वैसा तरीका है, आप लोगों को सिखाते हैं, आप जो हमारा ट्रेडिशन है उसे जिंदा रखते हैं। तो एक तरह से करता है और दूसरा दूसरे तरीके से करता है। एक हद तक की टीचिंग ही है, क्योंकि जो सब सीख रहे हैं, मतलब मैं उनकी टीचर ही हूँ। जी सही बात है, ये भी एक मतलब खिदमत ही है। तासिया, आपका कोई अपना टीचर जिसने आपको सिखाया, जैसे कि आपने एक नाम लिया था कि वाजा जो आपके हैं फैमिली के, उनके बारे में कुछ कहना चाहेंगी? वो मतलब उनका नाम अयूब साहब है, वो बिमना में रहते हैं, वो मतलब अभी भी हमारी फैमिली वाजा ही है। तो मतलब आपको अभी भी जरूरत पड़ती है वाजा की, जहां आप खुद एक वाजा बन चुकी हैं? जी जी, घर में तो कर सकते हैं, लेकिन जब बहुत बड़ा ओकेजन हो तो उनको तो बुलाना पड़ता है। तो मतलब अल्हम्दुलिल्लाह वो काफी ज्यादा मतलब ऐसे हैं, अभी भी काफी सपोर्टिव और काफी अच्छे से सिखाते हैं। लेकिन उनके साथ साथ मतलब वाजवान के साथ साथ जो हमारी कश्मीरी फॉरगॉटन रेसिपीज है, ट्रेडिशनल रेसिपीज है, वो मुझे मेरी मदर इन लॉ और खासतौर पर मेरी सिस्टर इन लॉ है बड़ी वाली, उन्होंने सिखाई है। क्योंकि मतलब मदर इन लॉ भी कभी बीमार रहती तो सिस्टर इन लॉ मतलब बैकअप है, ऐसे की सीखा है मैंने किसी ना किसी से, तो उन्होंने ही सिखाई। आपने बात की कि आपने वाजवान को प्रेफरेंस दी और वाजवान से ही शुरुआत की, क्योंकि आपने पहले पुलाव सीखा जो आपने घर के लिए, उसके बाद आपने कोफ्ते बनाए। वाजवान की डिशेस मुख्तसर सी हैं, लेकिन उसके बाद जो आपकी चैनल पर हम देखते हैं सैकड़ों वीडियोस बने हुए हैं उस पर। तो क्या बनाती हैं आप वाजवान को छोड़?
वाजवान में एक तो मटन की रेसिपीज हो जाती हैं, पहले तो मतलब उनमें ही काफ़ी ज़्यादा 7-10 हो जाती है, फिर उसमें इनोवेशन हो सकती है कि हम चिकन यूज़ कर सकते हैं। खासतौर पे जब लॉकडाउन था तो उस टाइम पे मटन थोड़ा कम अवेलेबल, या अभी भी कुछ लोग मटन प्रेफर नहीं करते खाना, उनके लिए हमने चिकन के ऑल्टरनेटिव रखे हैं, चाहे चिकन गोश्ताबा हो, चिकन रोगन जोश हो, मिर्ची कौरमा, हर एक चीज़ में चिकन का ऑप्शन अवेलेबल है। फिर पनीर भी हम डाल सकते हैं, पनीर रोगन जोश, फुल गोभी रोगन जोश, फुल गोभी यखनी, इस तरीके से अंडे का मतलब आप गोश्त जो होता है वो अंडे का भी हमने दिखाया और काफी मजे का बनता है वो भी, कि मटन जरूरी नहीं है ठुला आब गोश्त। इसी तरीके से काफी चीजें ऐड करके आपको पहले मतलब वो रेसिपीज पाइल अप हो जाती है, बट उसके बाद फिर आपको जो बेसिक कुकिंग होती है घर पे, मतलब जो भी आप घर पे बनाते हैं नॉर्मली, गांडा हलवा, हैम, जो भी कुकिंग है वो भी काफी वीडियोस पाइल अप हो जाते हैं। तो इसीलिए एक चैनल पे वीडियोस काफी हैं, सिर्फ वाजवान के नहीं है। हाँ, शुरुआत वाजवान से हुई, लेकिन फिर लोगों की ही मतलब लड़कियों की रिक्वेस्ट, सबकी रिक्वेस्ट पे कि हमें नॉर्मल डे टू डे लाइफ की कुकिंग भी सिखाइए, तो वो वीडियोस भी हैं। अच्छा, ऐसी चीजें भी होती है भाई, मैं इनसे पूछना चाहता था, ऐसा होता है कि हम लोग अक्सर इसमें मसाले यूज़ करते हैं या वैसी चीज़ें, कुछ हमारे ऐसे दोस्त अशखास होते हैं यमन खतरन मसाल च जान आसान, वैसी रेसिपीज आप शेयर करती हैं ये मसाला कम या नॉर्मल? जी, ऑयल लेस हमने पकाई थी, आल मतलब ऐसे तिल रुस्ती आल, लेदर आल या लेदर आल, ऐसी ऐसी चीज़ें जो मतलब जिनकी सेहत ठीक ना हो, जो प्रेफर ना करे खाना उनके लिए हो, बट नेचुरली मैक्सिमम ऑडियंस चाहती है कि ऐसे चटपटा मसाले वाला टेस्टी खाना हो, उसका जो है उसकी डिमांड कम है, और हमारे मतलब जो भी चैनल पे आते हैं मोस्टली वो एज पर डिमांड या सीजन जो हो उस हिसाब से ही हम बनाते हैं। जी तासिया, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो वाजवान में हमने देखा है यूज होता है, वो है फूड कलर। फूड कलर्स अच्छे नहीं होते सेहत के लिए, लेकिन इस्तेमाल किए जाते हैं। आप कोई ऑल्टरनेटिव लेकर आई हैं फूड कलर्स का? जी जी, मतलब फूड कलर इन केस अगर आपको बहुत ज्यादा डार्क रेड कलर चाहिए तो ही आपको चाहिए फूड कलर, अदरवाइज जो हमारे यहाँ बहुत टाइम से यूज होता आ रहा है मावल कोक्सकोम फ्लावर, उसका भी अगर आप एक्सट्रैक्ट बनाएंगे, जो मैंने सिखाया भी है बनाना, मतलब पाउडर फॉर्म में तो मिलता है, अगर आप पाउडर फॉर्म में भी नहीं लाएंगे, बेसिक फ्लावर ही लाएंगे मावल का, उसको घर में ही नेचुरल तरीके से बनाएंगे, उसका एक्सट्रैक्ट भी अगर आप उबालेंगे ना वो कॉन्सेंट्रेशन से बन जाता है, तो भी अच्छा खासा लाल कलर आपको देगा। और बिसाइड्स दैट अगर आप लाल मिर्च को भी मतलब यूज करेंगे, जैसे तेल पे थोड़ा सा फ्राई करेंगे लाल मिर्च को, वो भी अपना बहुत अच्छा कलर देती है। मतलब ये जरूरी नहीं है कि आपको कलर के लिए बहुत फूड कलर ही डालना पड़े, ऐसे ऑल्टरनेटिव्स भी हैं कि जिससे आपका फूड जो है वो कलरफुल हो जाए। अच्छा, ऐसी चीज में जो आपने चटपटे की बात की, चटपटे मसाले जो हमारे पास अवेलेबल है बाजार में, क्या कुछ ऐसा इस्तेमाल होता है कि यह जरूरी कि इंसान बाजरुक मसाले या सुयतम फ्लेवर्स ऐड कर, या फिर जो हमारे अपने मसाले हैं ये मस पन्नीश अवेलेबल, उनसे भी हम यही वाले रेसिपीज बना सकते हैं, चाहे चटपटा हो या तीखा चाहिए या कुछ और चाहिए या ज्यादा मीठा? कश्मीरी कुकिंग में तो मेरे ख्याल से मोस्टली अपने ही बेसिक मसाले यूज होते हैं, जो कश्मीरी शोंठ बादाम, जो बेसिक मसाले, इनमें चटपटे के लिए इसमें मतलब इमली टैम्बर वो यूज हो सकती है, टैमरिन, अदरवाइज इसमें चटपटा नहीं। बाकी रही बात आमचूर मसाला, चाट मसाला, उनके अलग रेसिपीज होती है, उनमें चटनीज में डाल सकती है या उनमें, लेकिन कश्मीरी कुकिंग में उनके फ्लेवर्स के लिए मतलब मुझे नहीं लगता है जगह है। अगर हम चाट मसाला यूज करेंगे हमारी रेसिपी में, उसकी जगह नहीं है हमारी कुकिंग में। आसिया, रमजान का बाबरकत महीना जारी है, इस रमजान के बाबरकत महीने में आपकी क्या खास रेसिपीज रही? जी जी, इनिशियली तो हमने जो पहले 10 दिन थे उसमें वही दिखाया कि आप इफ्तार पे क्या बना सकते हैं, स्पेशल बाबरी ब्योल हो गया, कतीर का ड्रिंक भी हो गया, फिरनी, सिवैयाँ, वो सब चीज़ें जो बेसिक्स होती है। फिर मतलब बीच के सेक्शन में जो बीच के 10 दिन थे उसमें बाकी रेसिपीज, जैसे चिकन पकौड़ा हो गया या काफी इफ्तार के ही स्पेशल और बाकी भी रेसिपी लाइट जो भी जी जी जो आप यूज कर सकते हैं। और फिर अब लास्ट के आखिर के 10 दिन में, क्योंकि अब ईद की प्रिपरेशन हर घर में हो रही होती है, काफी लोग बोलते हैं कि हमें मतलब आइडिया दीजिए हम क्या बनाए, मटन चिकन तो सब लाते हैं लेकिन बनाए क्या, सिर्फ गंड माज रानो थोड़ा डिफरेंट हो, तो उसके लिहाज से हम दिखा रहे हैं आज का, मतलब घर पे आप कैसे बना सकते हैं, रोगन जोश हो, मिर्ची कोरमा हो या बाकी जो भी मजीद रेसिपीज है वो आजकल मैं वही शेयर कर रही हूँ। आप जब रेसिपी तैयार करती हैं, किचन में पका रही हैं, उस टाइम पर आपका वीडियो बनाने के लिए एक शख्स चाहिए, उसके बाद एडिट भी करना है, इसमें वॉइस ओवर भी जाना है, तो ये पूरा जो है टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। तो कैसे निकालती हैं टाइम अपनी फैमिली, क्योंकि आपने कहा आपके छोटे बच्चे हैं, तो कैसे आप टाइम निकालती हैं अपनी फैमिली के साथ और उसके साथ साथ अपना पैशन भी फॉलो कर रही हैं? आजकल इतना टाइट शेड्यूल है कि आजकल इफ्तार के बाद मैं वीडियोस बनाती हूँ, और कभी कभी मैं 10-11 बजे भी बना रही होती हूँ, और तब मैं कभी सोचती हूँ अपने साथ की अल्हम्दुलिल्लाह ये हलाल की कमाई है मेरी, मतलब मैं थक जाती हूँ वीडियो बना के, बट क्योंकि मैंने ऑलरेडी कमिटमेंट की होती है, चाहे किसी ब्रांड से की हो या चाहे अपने व्यूअर से की हो, कमिटमेंट की होती है तो वो फुलफिल करना है। रही बात की हेल्प की,
میرے ہسبینڈ کی کافی زیادہ ہیلپ رہی ہے. ویڈیو ایڈٹ میں خود بھی کر لیتی ہوں, بٹ اگر میں بیبی کے ساتھ بزی ہوگی تو وہ ایڈٹ کر کے رکھ دیتے ہیں, کیونکہ وائس اوور تو میرا ہی جائے گا, بٹ وہ ایڈٹ کر کے رکھ دیتے ہیں. ڈسپائٹ ورکنگ خود بھی وہ شام کو تھک کے آتے ہیں, بٹ اسٹل ہی ایڈٹس مائی ویڈیو, اسٹل ہی ہیلپس می آؤٹ کہ کیسے کیمرہ اینگل رکھنا ہے. آج کل تو اب ٹرائی پوڈس ہیں, وہ سب چیزیں ہیں, تو کیمرہ پکڑنے یا فون پکڑنے کی ضرورت نہیں کسی کی, بٹ اسٹل مطلب ہیلپ چاہیے کہ کہیں اینگل صحیح بیٹھ رہا ہے, کچھ ہو رہا ہے. اور بچے کو مطلب چھوٹے بچے ہیں, میری 1.5 سال کی بیٹی ابھی دوسری والی ہے, تو شی کمز ان بٹوین, مجھے پکڑو تو کبھی چھوڑ دینا پڑتا ہے, بیچ میں اس کو پکڑنا پڑتا ہے, تو مشکل ہے لیکن ہو رہا ہے. آغاز پہ زندگی پہ وچ تل گوگل تیل کھیان, تمہ پتہ آو ریفائنڈ. ون ونان ریفائنڈ نسا صحت خاطر ٹھیک کی, اس پہ تل گوگل کرنس من. تھی کس تیل استعمال کران؟ ہم بھی مسٹرڈ آئل. اور میرے خیال سے کہ اگر ہم دیکھیں ہمارے جو بزرگ تھے ان میں مطلب وہ کمپلیٹ نہیں کرتے تھے زنگ دود, نر دود. اور رہی بات کوانٹٹی انسان اپنے ہی لحاظ سے ایڈجسٹ کر سکتا ہے. اگر ہم کسی اچھی چیز کی بھی زیادہ کوانٹٹی لیں گے وہ بھی ہمارے لیے برا بن سکتا ہے. بٹ آئل آئل اگر لوگ پریفر کر سکتے ہیں تو وہ تو زیتون کے برابر تو کچھ نہیں ہے, بٹ نارمل ماسز جو ہے ہر کوئی نہیں کوک کر سکتا ہے آئل آئل میں. تو میرے خیال سے بہتر ہے ان کے لیے کہ اپنے جیسے ہمارے اینسسٹرز کھاتے تھے مسٹرڈ آئل وہی یوز کریں. اور یہاں پر رجحان بھی تھا اسی چیز کا کہ ہم لوگ اپنے کھیت رکھتے تھے. فلیورز بھی ایسے ہیں کہ مسٹرڈ آئل میں ہی ان کے زیادہ اچھے فلیورز ہیں, اور اس میں وہ جو خوشبو ہے, جو وہ مٹھاس آتی ہے, وہ مسٹرڈ آئل سے ہی آتی ہے. اور ناظرین محترم, بس اتنی سی گزارش کروں گا کہ جب بھی آپ تیل کا استعمال کریں بہت کم استعمال کریں. حالانکہ آج کل بڑے گیجٹس ایسے ہیں, لیٹسٹ گیجٹس آئے ہیں, جیسے ایئر فرائر آیا ہے, تو اس میں آپ بالکل کم تیل استعمال کر کے بھی فرائی کر سکتے ہیں. لیکن تیل جتنا آپ کم استعمال کریں گے اتنا اچھا ہے, لیکن جب بھی استعمال کریں تو مسٹرڈ آئل ہی کریں, کیونکہ اب سائنٹسٹ یہ بتا رہے ہیں, سائنس پروو کر چکا ہے کہ ریفائنڈ آئل از ناٹ گڈ فار ہیلتھ. یہ بہت خراب ہے, کیونکہ ایک تیل کو بار بار ابال کر ہم استعمال نہیں کر سکتے. اور ریفائنڈ آئل کا ہوتا ہی یہی ہے کہ اسے ایک ہائی ڈگری پر بوائل کیا جاتا ہے, اس میں سے اس کا وہ دھواں نکال دیا جاتا ہے, اور اس کے بعد وہ تیل آپ کے پاس آتا ہے جس سے دھواں نہیں اڑتا. اور ہمارے کشمیر میں کہا جاتا ہے, سانہ ماج بین ونان نان ونان یا تیلس واریاہ کریٹھ وت سہ زیادہ اصل آسان. آپ کیا مانتی ہیں؟ وہی اس بات ہے کیونکہ مسٹرڈ آئل اگر مطلب اس کا وہ جو پوائنٹ آ جاتا ہے, ہیٹنگ پوائنٹ ہے, وہ اس میں کیونکہ دھواں اٹھتا ہے, لیکن وہ ون ٹائم ہے اور مطلب وہ مینیج کرنا ہوتا ہے تھوڑا سا اس ٹائم پہ. ادروائز مجھے لگتا ہے ٹیسٹ کے حساب سے بھی کائنڈ آف گھی جیسا فلیور آ جاتا ہے آپ کی ریسیپیز میں, اور دوسرا کی صحت کے لحاظ سے بھی بہتر ہے. ویجیٹیرین دوستوں کے لیے آپ کیا پکاتی ہیں؟ کافی ریسیپیز ہیں ان کے لیے بھی, جیسے کہ دم آلو ہو گیا وہ بھی, اور باقی ویجیٹیرین آپشنز پھول گوبھی یخنی. پھول گوبھی کا ہم مطلب وی کین یوز پھول گوبھی ان ایوری تھنگ کشمیری کوکنگ میں. تو اسی طریقے سے ان کی بھی کافی زیادہ, یا نیوٹری ہو گیا, اگر وہ مٹن نہیں کھاتے ہیں تو ان کے لیے نیوٹری کی کافی کباب بن سکتے ہیں, یا وہ ایز اس کو منس بنا سکتے ہیں, ماس بنانا تھا کفتہ یا کیا تھا, واریاہ آپشن. جی بالکل. اس مہینے کوئی خاص آپ نے اسپیشل بنایا ہم اپنے ویورز کے لیے؟ نیوٹری کباب وغیرہ رمضان میں تو ابھی نہیں, کیونکہ رمضان میں تھوڑا ٹائٹ شیڈول تھا, تو رمضان میں صرف ویجیٹیرین یا نان ویجیٹیرین میں فوکس نہیں کیا ہم نے. رمضان میں جو بھی ڈیمانڈ تھی اس حساب سے کیا. افطار اسپیشل ریسیپیز ہی موسٹلی رہی, لیکن اینڈ کے دنوں تو اب نارملی مطلب مٹن چکن کی ریسیپیز. تاسیہ, بہت سارے دوست ہمارے ایسے ہیں جو ہمارے ملک سے باہر رہتے ہیں, کچھ لوگ ملک میں بھی رہتے ہیں, اور وہ چیز جو مس کرتے ہیں صبح کشر ہاک. بالکل بالکل. ہاکس پہ کیا چھو تھی کرا؟ ہاکس پہ سارے ریسیپیز کور کرم. اک گوس واز ہاک بناؤن, سہ مثلا ویجیٹیرین آسان, سہ اگر ویجیٹیرین آسان کہ تک ماز راس گژھان, سہ گو واز ہاک تہ بنومت اسہِ پٔژھۍ ٲسۍتن سُہ سبز ہاک پوٗرٕ بٹہٕ ہاک ٲسۍتن یا ژھٹہٕ رس وول ٲسۍتن, مطلب ہر کانٛہہ یُس تہِ ہاکٕچ ویرایٹی ہیٚکہِ ٲسِتھ. صرف ژھورُے ہاک تہٕ بیٚیہِ ہاک اگر تُہۍ کۄکرس سۭتۍ رٔنِو, مازس سۭتۍ رٔنِو, یِتھے کٔنۍ باقٕے ہاک روٚستُے یِم چھِ ڈرایڈ ویجٹیبلز, ہنٛد ٲسۍتن یا میٖٹ ٲسۍتن, ہوٚچھ میٖٹ, یِتھے کٔنۍ واریاہ مطلب ویجیٹیرین چیٖز تہِ چھِ آپشن. ونٛدس منٛز چھُ موسٹلی ہاکسِن مطلب نومُت یہِ چھُ آسان ایز پر ڈِمانڈ. ونٛدس منٛز چھُ موسٹلی ہاکسِنٕے چلان, یوٗز تہٕ کھا جیسے ہاکسِن چھِ میکسِمم ریسپی ونٛدس. امہِ برٛونٛہہ ٲسۍ نا ہاکسِنس پٮ۪ٹھ اکثر لُکھ شکایت کران کہ یہ چھُ واریاہ مُشکِل پروسیس یہ ہۄکھناوُن یا وغیرہ چیٖز. کیٛاہ تۄہہِ وٕچھوا تمہِ خٲطرٕ کینٛہہ تِتھۍ طریٖقہٕ یتھ منٛز انسان آسٲنی سان تہٕ بیٚیہِ بہتریٖن ریسیپیز بنان بیٚیہِ روزان ہایجیٖنِک تہِ؟ مطلب مشکل کیا ہے کت مز گژھِ ہۄکھناوُن, سبزی أنۍ چھٔلِتھ تھٲو نِکرٲوِتھ تہٕ پانے ہۄکھِ, تتھ منٛز ما چھُ کینٛہہ کرُن اَسہِ, تِم تھٲو اَسہِ ترٲوِتھ, یا أڑۍ چھِ رزِ پٮ۪ٹھ تراوان, أڑۍ چھِ تھاوان کُنہِ ٹوکری وغیرہ پٮ۪ٹھ, تہٕ ہۄکھناوُن چھُ ناکال. بیٚیہِ چھِ آز کل مِلان پیک تہٕ البتہ تتھ منٛز چھُ لُکن باسان کہ یِم ہٮ۪کن نہٕ کلیٖن ٲسِتھ کِہیٖنۍ, مگر ہر کانٛہہ ہۄکھسُن چھُ اکہِ لٹہِ مےٚ باسان گرٛٮ۪کھ دِنۍ آسان, تہٕ اسی لیے اگر سُہ اِن کیس کلیٖن تہِ آسہِ نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ, ییٚلہِ تتھ گۄڈنِچ سۄ ژھٹھ چھِ لگان سُہ چھُ توتہِ گژھان صاف, سُہ چھُ دٲرِتھ دِوان. کُنہِ جایہِ گٔے أسۍ, مطلب اَسہِ کوٚر پننٮ۪ن کلچرن
کلچرن سے کوٚر اَسہِ کمپرومایز نہ اوس ہر گرس منٛز آسان رٮ۪تہٕ کٲلِس منٛز ٲسۍ أسۍ اَنان اَلہٕ سستہٕ گژھان ہٮ۪وان ٲسۍ اَلہٕ کیٛازِ اَلہٕ فصل اوس واریاہ آسان ٹماٹر ٲسۍ سستہٕ گژھان اَنان ٲسۍ ٹماٹر پتہٕ ٲسۍ تھاوان ہۄکھناوُن پتہٕ اوس سُہ ونٛدس منٛز کران استعمال بیٚیہِ اوس صاف سُتھرٕ طریٖقس منٛز تِم آسان یُس گرس منٛز استعمال اوس پتہٕ گژھان مگر اَسہِ ترٲے پنٕنۍ کینٛہہ پرٛٲنۍ تِم رسمہٕ ترٛایہِ اَسہِ پنُن انداز ترٛوو اَسہِ کلچر ترٛوو اَسہِ ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ سفر چھِ کران حالانکہِ وۄنۍ چھِ أسۍ وٕچھان اَسہِ چھُنہٕ تِلہٕ گۄگلٕے ایویلیبل کٔشیٖرِ منٛز واریاہ کم چھُ تِلہٕ گۄگُل نیران کیٛازِکہِ اَسہِ مۄکلٲے زٔمیٖنٕے زٔمیٖنن منٛز لٲگۍ اَسہِ کنکریٖٹ سٹرکچٲرٕس کھڑا کرٕنۍ مگر یہِ گوٚو مٔشِد اَسہِ کہِ ٲخٕر أسۍ کھٮ۪مو کیٛاہ سُہ کھٮ۪نُک گوٚو اَسہِ مٔشِد مگر تَمہِ باوجوٗد چھِ أسۍ کوٗشِش کران کہِ ساینٹِسٹ چھِ کوٗشِش کران کہِ وۄنۍ کم زٔمیٖنس منٛز کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کو أسۍ میکسِمم فصل کٔڑِتھ تو ناظرِن محترم اگر تۄہہِ گرس منٛز کچن گارڈن چھُ کوشش کریو کچن گارڈنوں استعمال کرنے اس کچن گارڈن میں آپ ساگ لگائیں آپ جیسے کہ انہوں نے مول کی بات کی جو نیچرل کلرس ہوتے ہیں اس کا استعمال کریں کیونکہ بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے لیکن آپ گھر میں اگا سکتے ہیں آرگینک کھیتی آپ گھر میں کر سکتے ہیں چھوٹی موٹی جگہ میں آپ بنا سکتے ہیں بہت سارے دوست کہتے ہیں ہمارے پاس گھر میں جگہ نہیں ہے لیکن بہت سارے دوستوں کو ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کرتے ہوئے وہ گملوں میں پاٹس میں چھوٹے پاٹس میں وہ سبزی اگاتے ہیں اور اپنی جو نیڈس ہیں ان کو فلفل کرتے ہیں تُہۍ چھُو وٕنکیٚس واریاہ فیمس وٕنکیٚس پنس انٹرنیٹس پہ چھُو تُہۍ واریاہ فیمس پنٕنۍ زبان چھو تۄہہِ کٲشِر زبان تھٲومٕژ برقرار تۄہہِ ما کُنہِ ساتہٕ یِوان یہِ وننہٕ کہِ کٲشِر ورٲے تہِ بنٲیتو حظ مطلب لینگویج کرتو حظ یوٗز بیٚیہِ کانٛہہ سو دیٹ اٹ ول ریٖچ ٹو ماسز بِکاز کٲشِر چھِ لِمِٹِڈ لُکھ کٲشِر مطلب مےٚ چھِ 3 پلیٹفارم ییٚتہِ بہٕ اپلوڈ چھَس کران ویٖڈیوز فیس بُکس پٮ۪ٹھ چھِ کٲشِر پٲٹھۍ بہٕ کران اپلوڈ کیازکہِ تَتہِ چھِ جنرلی مطلب تِتھی لُکھ وٕچھان مطلب یِم کٲشِر پٲٹھۍ چھِ چاہان پریفر کرُن تَتہِ آیہِ تۄہہِ واریاہ گۄڈٕ کَرے مےٚ تَتہِ تہِ اردوٗ پٲٹھی مگر تَتہِ آیہِ کمنٹس یِتھ کہِ تُہۍ کٔرِو پنٕنۍ کٲشِر زبان استعمال مگر یوٗٹوٗبس پٮ۪ٹھ چھَس بہٕ اردوٗ پٲٹھی کھالان تاکہِ آلٹرنیٹِو روزِ کیازکہِ واریاہ لٹہِ چھِ لُکھ کران میسیج کہِ انفیکٹ چھِنہٕ تتھ منٛز تہِ ونان کیپشنز دیٖتو کیازکہِ مےٚ ووٚنمو تۄہہِ گۄڈٕ تہِ کہِ نیبرٕ تہِ چھِ واریاہ کٲشِر یِمن نہٕ پوٗرٕ چھُ تران فکرِ کِہینۍ یا فارینٲرٕس چھِ یِمن کٲشِر مطلب فیملی منٛز چھِ گٔمٕتۍ انکلوٗڈ تِم تہِ چھِ چاہان ہیٚچھُن تِم چھِ واریاہ لٹہِ ونان انگلش کیپشن سۭتۍ تھٲیِو تہٕ یوٗٹوٗبس پٮ۪ٹھ چھَس بہٕ اردوٗ پٲٹھی ییٚتہِ اپلوڈ کران تہٕ یُس انسٹاگرام چھُ تتھ منٛز تہِ چھُ اردوٗ مگر سُہ چھُ آسان شاٹ ویٖڈیووٕے تہٕ سُہ چھُ تِمن خٲطرٕ یِمن نہٕ سُہ لینگتھی ویٖڈیو چھُنہٕ پسنٛد وٕچھُن کینٛہہ تِمن خٲطرٕ چھُ سُہ بنان 50 سیکنڈُک سُہ ویٖڈیو تہٕ مگر تتھ منٛز تہِ چھُ اردوٗ زبان تہٕ یُس سُہ فیس بُک چھُ تتھ منٛز چھِ کٲشِر زبان منٛز کران تُہنٛزِ کُکِنٛگ منٛز یۄس تہِ مطلب یُس تہِ مسالہٕ استعمال چھُ گژھان سُہ چھُوا تُہۍ پانے تیار کران مسالہٕ کِنہٕ سُہ چھُو تُہۍ بازرٕ ریڈی میڈ انان واریاہ مسالہٕ چھِ بازرٕ انان مگر اکثر چھُ اَسہِ کمنٹ یِوان کہِ تۄہہِ چھُو وۄزٕلۍ مرژٕوانٛگنس اصٕل رنٛگ نیران سُہ چھُ میٲنۍ مدر ان لا مطلب تٔمِس چھُ واریاہ پانہٕ شوق گاڈنِنٛگ ہُنٛد کُکِنٛگ ہُنٛد تِم چھِ سُہ گرِکۍ مسالہٕ پِسناوان وۄزٕلۍ مرژٕوانٛگن تہٕ تتھ چھُ تھوڑا بہت پوٚتُس کران بازرُک تہِ مِکس تہٕ تَوے چھُ ٹیچر تہِ مِلان تہٕ رنٛگ تہٕ وۄزٕلۍ مرژٕوانٛگن چھِ أسۍ سُہ کران استعمال یا منٛزٕ ٲسۍ تِم لیٚدٕر تہِ کرناوان تہٕ مگر موسٹلی چھُ وۄزٕلۍ مرژٕوانٛگن گرِ آسان اَسہِ سُے یُس سُہ پننہِ باغُک چھُ آسان تتھ چھُ آسان تِمو سُہ پِسنومُت تہٕ بیٚیہِ سون یُس وۄزُل مرژٕوانٛگُن چھُ دُنیاہس منٛز مشہوٗر کشمیری لال مرچ تو دنیا بھر میں مشہور ہے اور کشمیری لال مرچ کی ہر جگہ بات ہوتی ہے کہ یہ بہت ہی خاص ہوتا ہے اور خاص یہ جب کشمیری ریسیپیز میں کیوزین میں یوز ہوتا ہے کلر بھی آتا ہے اور اس میں جو وہ جو تیکھا پن ہوتا ہے وہ بھی اس کا بڑا شاندار ہوتا ہے تاسیہ اگر نارمل ڈے کی بات کریں شیڈیولڈ کی اگر ہم بات کریں تو آپ کا دن کیسے شروع ہوتا ہے کب ختم ہوتا ہے پہلے تو رمضان کو چھوڑ کے میری بیٹی اسکول جاتی ہے تو اس کو تیار کرنا اسکول مطلب جاتی ہے وہ وین میں پھر لیکن آتی ہو میرے ساتھ ہے تو اس کو اسکول سے لانا پھر دوسری بیٹی دن بھر گھر پہ ہوتی ہے چھوٹی والی تو اس کو اٹینڈ کرنا وہ بھی بہت چھوٹی ہے تو اس کو اٹینڈ کرنا اس کی چیزیں کرنا پھر اس کے بغیر گھر کی کوکنگ وغیرہ کچھ ہو مطلب میڈ ہیلپرس ہے لیکن کوکنگ وغیرہ خود ہی کرتی ہوں میں اس میں ان کی ہیلپ نہیں جاتی ہے اور گھر میں بھی مطلب خیال رکھنا جو بھی ماما یا باقی لوگ ہیں ان کا بھی تو شام کو بھی ایسے بچوں کے ساتھ جاتا ہے اور آج کل شام کو ہی ویڈیوز بناتی ہوں میں ادروائز دن میں بھی ٹائم اگر ملے لیکن جب سے میری دوسری بیٹی پیدا ہوئی ہے تب سے دن میں نہیں ملتا ہے ٹائم کیونکہ اس کو کوئی چاہیے جو اس کو اٹینشن دے آل دا ٹائم تو شام کو ہی جب ہسبینڈ آتے ہیں تو پھر مطلب ان کو اس کے حوالے کرتی ہوں تب جا کے شام کو میں ریسیپیز بناتی ہوں جس طرح سے آپ کے لاکھوں فالوورس ہیں آپ کو سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں اس طرح سے ہمارے بھی لاکھوں ویورس ہیں جو ہمیں دیکھتے ہیں اور ہم سے پیار بھی بہت کرتے ہیں عید آنے والی ہے اور انہیں پتہ ہے آپ کو تو ویسے بھی کافی لوگ جانتے ہوں گے جو نہیں جانتے وہ بھی دیکھ رہے ہوں گے سوچ رہے ہوں گے کہ یہاں پر شیف آسیہ ہیں اور اپنا کشمیری کلچر زندہ رکھ رہی ہے ہمارے لیے کیا خاص ہوگا تو عید کے لیے کچھ اسپیشل ان کے بتائیے ایک خاص ریسیپی جو اس عید پر وہ تیار کر سکتے ہیں بڑی آسانی سے گھر پہ بنا سکتے ہیں اس بار ڈفرینٹ بنایا تھا ہم نے ایک اس کو خود ہی نام دیا تھا محبت کباب تو کافی ہاں کباب ہے وہ ایکچولی ماس ہی اس کے اندر ہنگ کڑ مطلب تراوان چکس زام دود تراوان تک نیران آب ایکسٹرا سوری ہنگ کڑ تو اس کی فلنگ ڈالی تھی ہم نے تو وہ اتنا زبردست بن گیا تھا انشاءاللہ میں وہ دوبارہ خود بھی بناؤں گی تو وہ بہت اچھی ریسیپی تو اگر آپ لوگ کچھ ڈفرینٹ بنانا چاہتے ہیں مطلب کہ صرف ٹپیکل چیز گیم دھوج بنانا
वो ये भी देख सकते हैं मतलब वो मास करें माज अस्तन कॉकर अस्तन तम को तैयार वो मास फ्लैट करित माज सु थावन फिलिंग तमिच तस फिलिंग मच त मसाल गसान दान वाल अस्तन नील मर्चांगन अस्तन तो सु शेल गरम गरम खेमा तस अंदर सु मेल्ट गसान चीज रिप्लेसमेंट दिवान तो सु वारिया टेस्टी गसान अगर तम हेकन सु एज स्टार्टर्स करित इंट्रोड्यूस तो बाकी छिस पाई पानी रेसिपीज में पुलाव अस्तन तम या वेजिटेरियन पुलाव अस्तन या मटन पुलाव अस्तन तो सच बाकी रेसिपीज तासिया तुझ यीचा सारे रेसिपीज बनावान यीचा छो तोय बनायमच तोय मिला जह मौका कहीं सर्व करनुक जो आपने पकाया आपने कभी वो मार्केट में कहीं सर्व किया या कोई अगर आपके हाथ का खाना चाहे तो क्या वो खा सकते हैं? बहुत सारी डिमांड है इस चीज़ की मतलब लोग कहते हैं कि आप प्लीज़ अपना क्लाउड किचन एक स्टार्ट कीजिए मगर इसके मैं वो मेरे बच्चे अभी बहुत छोटे हैं मुझे टाइम नहीं है उसका मतलब और काफ़ी लोग ये कहते हैं कि आप हमें ऑनलाइन क्लासेस दीजिए 1-on-1 या आप ऐसे क्लासेस लेकिन मेरे ख्याल से वो भी मकसद पूरा नहीं करेगा मतलब वो पैसे दे के मैं तो क्लासेस ले लूँ उनसे लेकिन जब मैं वही चीज़ उनको फ्री यूट्यूब पे सिखा रही हूँ मैं क्यों उनसे पैसे लूँ? तो एक तो वो बात दूसरी बात वो चाहते हैं लोग कहते हैं अचार जैसे हम बनाते हैं प्लीज़ आप अपना सेल कीजिए लेकिन अभी टाइम नहीं है अभी मेरी जिंदगी में उसका टाइम नहीं है लेकिन इंशाल्लाह फ्यूचर में सोचा है कभी अल्लाह ने जिंदगी दी और मौका दिया तो अपना एक रेस्टोरेंट होगा जहाँ पे ये सब कुछ सारी चीजें अवेलेबल होंगी जहाँ पर हम तासिया के हाथ का रेसिपी जो है जो पकाती हैं वो हम चख सकेंगे। तासिया कंटेंट क्रिएटर हैं आप तो ये जो कंटेंट क्रिएटर है अदर देन रेसिपीज कुछ और भी क्रिएट करती हैं आप? मोस्टली मेरी कंटेंट क्रिएशन जो है दैट इज अराउंड फूड ओनली बट डिपेंड्स लाइक अगर कोई ऐसा ब्रांड आया जिसका कुछ डिफरेंट है नॉट फूड रिलेटेड हो तो उनका भी हम मतलब काइंड ऑफ इसमें डाल देते हैं इंक्लूड कर देते हैं बट मोस्टली मेरा जो कंटेंट क्रिएशन है दैट्स ओनली फूड बेस्ड। कोई अगर आपसे सीखना चाहे मतलब अदर देन रेसिपी जैसे आपने ऐसे किया है कोई उससे अलावा आपसे सीखना चाहे कोई आइडिया लेना चाहे या कोई खुद इस चीज का शौक रखता तो वो आपसे कैसे कर सकता है? मतलब मैसेज इनबॉक्स कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे मोस्टली हम होते हैं अवेलेबल तो वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं विद इन हाफ एन आवर वहाँ पे मैं रिप्लाई करती हूँ। यूट्यूब पे भी काफी कमेंट्स आते हैं लेकिन वो बहुत आते हैं वो उनको कभी कभी मिस हो जाते हैं तो और फेसबुक पे भी मैसेंजर खोलना थोड़ा हो जाता है डिफिकल्ट बट इंस्टाग्राम पे मैं बहुत जल्दी रिप्लाई देती हूँ। तो अगर कोई आते भी है कई ऐसे मैसेजेस कुछ लोग तो मतलब मसाले डालते डालते वीडियो दिखाते हैं ये सही डाल दिया मैंने इतना सही है तो जितना हो सकता है अपनी तरफ से उनको हेल्प करती हूँ जवाब देती हैं। ताज़िया आपने जैसा कहा कि आप सुबह शुरू करती हैं आपकी बेटी के स्कूल के जाने से वहां से आपके सुबह का आगाज होता है रात कब होती है आपकी? आजकल तो सहरी तक नहीं होती है लेकिन अदरवाइज होती है लाइक 12-1 बजे तक तो होना मतलब क्योंकि बच्चों को भी सुलाना होता है और मतलब उनका ऐसा है कि जब तक मम्मा नहीं बिस्तर में सोएगी तो हम भी नहीं सोएंगे बच्चों का वैसा होता है तो इसलिए मतलब तो लेकिन थोड़ा बहुत लेट ही हो जाता है हर बार। तासिया इतना कुछ पकाती हैं इतना कुछ लोगों को सिखाती हैं तासिया को खुद क्या खाना अच्छा लगता है? मुझे तो मोस्टली यही अच्छा लगता है वाजवान की रेसिपीज तबक माज वन ऑफ माय फेवरेट्स तो शादी से पहले मैं वो भी नहीं खाती थी मैंने शादी के बाद ही खाया है तबक माज आप गोश्त वो फेवरेट है मेरा तो यही सब चीजें फेवरेट है मेरी भी नॉन वेज ही मोस्टली। अच्छा इस सफ़र में यहाँ पहुँचने के बाद कहाँ कहाँ से बुलावे आए कहाँ कहाँ गए आप क्या किसी फूड प्रोग्राम में सेमिनार्स में इवेंट्स में कहीं पे भी आपने हिस्सा ले लिया फिर इसके बाद से आपको बुलावे आते हैं कि आप आएँ जो भी इसमें शौक रखते हैं उन्हें सिखाएं या जजिंग वगैरह? हाँ मतलब 2-3 शोज वगैरह थे जिनमें एज जज भी गई लेकिन कई शोज थे बाहर के जिनमें एज पार्टिसिपेंट भी बुलाया गया मुझे इस साल भी बट मैं नहीं ज्वाइन कर सकती थी क्योंकि अभी मुझे मेरे बच्चों को मेरी ज्यादा जरूरत है फैमिली को तो इसलिए इस साल भी नहीं हो पाया लेकिन आते हैं ऐसे ऑफर्स भी आते हैं इनफैक्ट कभी भी ऑफर्स आते हैं रेस्टोरेंट्स वाले काफी बुलाते हैं कि आप ऐसे इनॉग्रेशन वगैरह पे आइए मगर मुझे एक शेड्यूल प्लान करना पड़ता है फिर बच्चों को कहीं पे रखना हो या उनके लिए कोई ऐसे मतलब वो रहना मानने चाहिए तो इसलिए मेरा अभी फिजिकल अपीयरेंस कहीं जाना मुश्किल हो जाता है या इसके बगैर अगर मतलब आम कश्मीरी हमारे लोग जो आपसे थोड़ा बहुत सीखना चाहते हैं या बच्चे जो होटल मैनेजमेंट ऐसे बुलावे कभी गई हैं उनके लिए थोड़ा बहुत उन्हें सिखाने नहीं मुझे लगता है वहाँ पे उनको ऑलरेडी बहुत सिखाने वाले हैं मतलब मैं तो एक होम कुक हूँ मैं उनको क्या सिखा सकती हूँ फिर भी अपना कल्चर जो है हाँ उसको जिंदा रखने के लिए आप बहुत अच्छी कोशिश करते हैं और कोशिश करेंगे लोग आपसे जुड़ने की तो उस तरह का मैं सुनना चाहता था कि आपने वैसा कुछ कदम उठाया या ऐसा सोचा है कि आप कुछ ऐसा करेंगे उन बच्चों के लिए जो उसमें शौक रखते हैं? अगर आगे जाके मतलब टाइम ने मुझे परमिट किया और मतलब फैमिली थोड़ी बहुत और सेटल हो गई तो इंशाल्लाह करूंगी आगे जाके लेकिन फिलहाल तो ऐसा कुछ नहीं है। इतना कुछ हासिल कर लिया जिंदगी में अब आगे क्या?
آگے فی الحال تو یہی ارادہ ہے کہ ایک اپنا ریسٹورینٹ ہو جہاں پہ مطلب کیونکہ اب کوکنگ ایک شوق بن گیا ہے لوگوں کو کھلانے مطلب اچھا لگتا ہے لوگوں کو کھلانا اب تو اب وہی شوق ہے کہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اپنی کوکنگ یا تو میں سوچ رہی تھی بک مطلب لانچ کرو لیکن اس کے لیے بھی ٹائم چاہیے لکھنے کے لیے اور دوسرا کہ ریسٹورینٹ اگر اللہ نے چاہا تو وہ ہو اپنا. کیا آپ کو لگتا ہے اس پیشن کو آگے کر کے اس کو پروفیشن بنا کے آپ کو لگتا ہے کہ یہ کریئر کے لیے ایک اچھی شروعات ہے اور اچھی چیز بن سکتی ہے اس فیلڈ میں بھی انسان بہت ایکسپلور کر سکتا ہے؟ جی بالکل. مجھے کئی اب جو ینگ بارڈنگ یوٹیوبرس ہیں مطلب اب تو جب میں نے اسٹارٹ کیا تب کوئی چینل ایسے نہیں تھی اس کے بعد 2-3 آئے اور اب تو مجھے لگتا ہے 20-30 چینل ہو گئے. کئی لڑکیوں کی مجھے میسیجز آتی ہیں کہ مطلب کچھ کی آتی ہے کہ ہمیں مطلب کیسے ایڈسنس اکاؤنٹ ایڈ کرنا ہے کیسے یہ کرنا ہے تو کئی کو میں گائیڈ کرتی ہوں کئی کو بتاتی ہوں آپ یوٹیوب پہ دیکھ لیجیے لیکن بہت ان کے ایسے میسیج بھی آئی ہے کہ مطلب کائنڈ آف آپ کی انسپریشن لے کر ہم نے یہ اسٹارٹ کیا ہے اور ان کو بھی اب تھوڑا بہت مطلب جو بھی مل رہا ہے کیونکہ یوٹیوب سے اتنا نہیں ہو پاتا ہے میں سمجھتی ہوں کیونکہ میں کافی ٹائم سے یوٹیوب پہ ہوں انٹل اینڈ لیس آپ کو ملینز میں ویوز ہو ہر بار یوٹیوب سے اتنا نہیں ہو پائے گا آپ کو بٹ برانڈس آ جاتے ہیں آپ کو کولیب کرنے کے لیے تو کئی لڑکیوں کی میسیجز بھی آئی ہیں ایسے کہ آپ کی وجہ سے کائنڈ آف ہمیں بہت مدد ملی ہے ان چیزوں میں تو مطلب وہی ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ گھر پہ بیٹھ کر مطلب کئی لوگوں کو میں نے انسپائر کیا اس چیز کے لیے. کتنی سیٹسفائیڈ ہیں آپ اپنی لائف سے آج؟ الحمدللہ کافی زیادہ. آغاز میں جب ہم نے بات کی تھی تو آپ نے باتوں میں آپ نے کہا کہ میں ایموشنل ہو جاؤں کہ مدر ان لا کا جب نام آپ کیا آیا تھا تو اس کی کیا وجہ تھی؟ یہی کہ مطلب میں نے کبھی مطلب وہ ایسی عورت ہے کہ ایک تو وہ تہجد مطلب ہمیشہ پڑھتی ہے مجھے لگتا ہے ان کو اللہ نے اسی کا وہ دیا ہے کہ مطلب جو بھی وہ کرتی ہے ان کو کیونکہ وہ کافی کنیکٹڈ اپنے اللہ سے ہے کہ اس کی وجہ سے مطلب شی از ناٹ انٹرسٹڈ کہ لوگوں میں برائی ڈھونڈے یا وہ سب کرے یا مطلب کئی دفعہ میں کیونکہ نئی شادی ہوئی تھی میں چھوٹی تھی تو تھوڑا لیٹ اٹھی تھی تو وہ میرے لیے سب کچھ تیار رکھتی تھی کہ انسٹیڈ کہ میں ان کے لیے کچھ کروں. اس ایج میں بھی مطلب وہ کسی کو اپنا کوئی کام نہیں کرنے دیتی ہے دوسری بہو بھی ہے بڑی بہو بھی ہے کوئی کام نہیں کرنے دیتی ہے ابھی بھی سب کچھ خود کر لیتی ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ اسی سے وہ مطلب اتنی یہ رہی ہے فٹ رہی ہے کیونکہ لائیولی ہیلدی رہی ہے. ادروائز ود ایج ہر ایک کی ایجنگ ہو جاتی ہے بٹ جب انسان اللہ کو اپنا ساتھی بنائے دوست بنائے اور اسی کے کاموں میں لگا رہے دنیا کی ان چیزوں میں نہ پڑا رہے تو اللہ پھر آپ کو مطلب الگ ایک قسم کی وہ مطلب صحت دے دیتے ہیں الگ قسم کی لائف دے دیتے ہیں. تو اس لیے میں ہمیشہ ان کا نام کیونکہ انہوں نے کافی زیادہ سپورٹ کیا ہے ہیلپ کی ہے ہر ٹائم پہ. ابھی بھی مطلب میری ماما بیمار ہے تو میں کبھی ماما کے پاس آتی رہتی ہوں بٹ انہوں نے کبھی کمپلینٹ نہیں کی ہے کہ آپ وہاں پہ ہو یہاں پہ نہیں ہو مطلب وہ ان کو ماحول ہی نہیں ہے کہ وہ مجھے ایسے مطلب زور سے بات کریں گی کچھ بولیں گی اونچا تو وہی بس کے بعد صحیح بات ہے یہ فیض بان. بالکل. ناظرین محترم آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جین کے اور آج جو ہم بات کر رہے ہیں ہماری مہمان سے آج ہماری مہمان تاسیہ طارق ہیں حالانکہ ہم ان سے بات کر رہے ہیں ابھی لیکن یہاں میں تھوڑا سا ڈائیورٹ اس لیے ہوا کیونکہ ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں نہیں چاہتا کہ وہ چھلک جائیں ان کے آنسو تو اس لیے میں تھوڑا ڈائیورٹ کر رہا ہوں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو شو ہم لے کر آتے ہیں ہر صبح ٹھیک 8 بجے ہر دن کی جو شروعات آپ کی ہوتی ہے گڈ مارننگ جین کے سے ہوتی ہے اور چاہتے ہیں ہم کہ آپ کا یہ جو 1 گھنٹے کا سفر ہو یہ یادگار سفر ہو اور امید یہی ہے کہ آج جو تاسیہ طارق سے ہم بات کر رہے ہیں یہ سفر بھی آپ کو ایک یادگار سفر ہی ملے گا. یہ 1 گھنٹے کا سفر جو ہمارا ہے تاسیہ سے ہم جاننا چاہیں گے جو لوگ اب کوکنگ کی طرف آنا چاہتے ہیں یا جو لوگ اپنی چینلز کھولنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں اس فیلڈ میں کریئر بنا کر کیا انہیں آنا چاہیے؟ اگر ان کو پیشن ہے کوکنگ کے لیے تو کیونکہ یہ بہت ٹائم کنزیومنگ ہے مطلب کئی دفعہ جب میں ایڈیٹنگ کرتی ہوں ایڈیٹنگ میں ویڈیو بائی دا اینڈ 3 منٹ کا بھی اگر ہو گیا بٹ وہ 30 منٹ کا ہوتا ہے مطلب ایڈٹ کرنا ہوتا ہے اتنا بڑا پھر اس میں آپ کا بہت ٹائم جاتا ہے آپ کی محنت جاتی ہے را مٹیریلز یوز ہوتے ہیں پہلے آپ کو اس کے لیے پیسہ بھی کیونکہ اگر کوکنگ کر رہے ہیں جسے آپ مٹن چکن دکھا رہے ہیں وہ فری میں تو نہیں آ رہا آپ کو اپنے پیسے نکال کے خرچ کرنا ہے. تو اگر آپ کو مطلب پیشن ہے ایسا کہ مطلب آپ نئی چیزیں ایکسپلور کریں اور یوٹیوب تب آپ کا پھر اچھا کریئر بن سکتا ہے. ادروائز اگر آپ صرف سوچیں گے کہ مجھے فیم ملے گی یا پیسہ ملے گا وہ اوور نائٹ کام تو نہیں ہے اس میں کافی زیادہ آپ کو ہارڈ ورک ڈیڈیکیشن کنسسٹنسی چاہیے تب جا کے یہ ایک اچھا آپشن ہے. صحیح بات ہے. تاسیہ کوئی میسج دینا چاہیں گے ہمارے دیکھنے والوں کے لیے؟ یہی کہ مطلب اپنی جو بھی آپ کام کریں ضروری نہیں بھی کام کریں جہاں پہ بھی کام کریں بس بی ٹرو ٹو یور سیلف اور مطلب ڈس آنیسٹ نہ رہے اپنے کام سے آنیسٹی رکھیے اور کنسسٹنسی اور ہارڈ ورک کے بغیر کوئی بھی کام میں آپ سکسیزفل نہیں ہوں گے تو ہمیشہ ہارڈ ورک کریے. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ تاسیہ. ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ آپ ہمیشہ صحت و سلامت رہیں اور آپ کی مدر ان لا کا سایہ آپ پہ ہمیشہ بنا رہے آپ کی فیملی میں ہمیشہ وہ سایہ بنا رہے کیونکہ بزرگوں کا سایہ
ایک بلیسنگ ہوتی ہے. بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کے سر پہ یہ سایہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا یہ سایہ بنائے رکھے اور اسی طرح وہ آپ کو پیار دیتی رہیں اور اسی طرح ان کے پیار سے آپ اپنا پیار لوگوں پہ لٹاتی رہیں اور ریسیپیز اچھی اچھی ریسیپیز جو کشمیری ریسیپیز ہیں وہ شیئر کرتی رہیں. آج آپ ہمارے اسٹوڈیو آئی, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے ساتھ شیئر کیا, آپ کا بہت بہت شکریہ. ہماری طرف سے پورے گڈ مارننگ جے این کے کی ٹیم کی طرف سے آپ کو عید کی بہت بہت مبارک ان ایڈوانس, اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ نے مجھے بلایا اس لائق سمجھا. یہ ہمارے لیے خوش نصیبی لوگوں کے ساتھ آ سکوں, یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ آپ ہمارے آج اسٹوڈیو میں آئی. بہت بہت شکریہ آپ کا. تو ناظرین محترم, آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. انشاءاللہ کل صبح آپ سے ہوگی ملاقات ٹھیک 8 بجے. تب تک کے لیے آپ کا اور ہمارا اللہ حافظ.